अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम पाकिस्तान की आज़ादी के बारे में बात करेंगे और पाकिस्तान आजकल जिन मुश्किलात से दो चार है और उन मुश्किलात तक हम पहुँचे कैसे हैं, हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, हमने अपनी सोच को कैसे चेंज करना है जिससे पाकिस्तान चेंज हो सकता है। हम इस चीज़ के बारे में बात करेंगे। चौदह अगस्त 1947 को एक मुल्क मार्ज़ वजूद में आता है जिसका नाम रखा जाता है पाकिस्तान। ये मुल्क इसलिए बनाया गया था कि इस मुल्क के अंदर मुसलमान लोग जो कि इंडिया से पाकिस्तान में शिफ्ट होते हैं वो इस्लामी इक़्तिदार के मुताबिक, इस्लामी कानून के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। तो इसलिए इस मुल्क का नाम भी रखा गया इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। हमारे अजदाद ने ये मेहनत की, उन्होंने ये मुल्क बनाया। अब उस मुल्क के रखवाले हम लोग हैं, हमारी जो नेक्स्ट जनरेशन है वो उनकी रखवाली है, हम लोग इस मुल्क के रखवाले हैं। हमने इस मुल्क के लिए काम करना है, इस मुल्क को तरक्की देनी है। उनकी जो ड्यूटी थी वो तो उन्होंने कर दी। तो क्या हम अपनी ड्यूटी सही तरीके से अंजाम दे रहे हैं या नहीं दे रहे? आजकल हर यूथ के जो लड़के हैं, लड़कियां हैं, हर इंसान के ज़ुबान पर एक ही बात है कि इस मुल्क ने हमें दिया क्या है। आपने कभी ये सोचा है कि हमने इस मुल्क को क्या दिया है? हमारे आबाओ अजदाद ने तो बहुत मेहनत की, उन्होंने अपनी कुर्बानियाँ दी, उन्होंने इस मुल्क को बनाया, लेकिन हमने इस मुल्क को क्या दिया है? हमने इस मुल्क को देने की बजाय इस मुल्क से लूटा है। जब हमें ये मुल्क मिला था इसके पास बहुत कुछ था, मादनियात हैं इसके पास, हर तरह की मादनियात हैं, ज़रख़ेज़ ज़मीन है, एक अच्छी जियोग्राफिकल लोकेशन है हमारे पास हमारे इस मुल्क की, लेकिन हमने इससे कितना फ़ायदा उठाया, कितना हमने इन्हें यूज़ किया इस मुल्क को तरक्की दिलवाने के लिए? हमने कुछ भी यूज़ नहीं किया, हमने उल्टा लूटा है। जितनी करप्शन हो सकती थी हमने उससे किया, अपने फ़ायदे के लिए हमने यूज़ किया। हमने कोई काम ऐसा नहीं किया कि जिससे ये मुल्क तरक्की करे। एज ए नेशनल ऑफ पाकिस्तान हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम पाकिस्तान के लिए काम करें, अपना सोचें, साथ पाकिस्तान का भी सोचें। लेकिन हम लोग इस मुल्क से सिर्फ शिकवे और शिकायत करते रहते हैं कि इस मुल्क ने हमें दिया क्या है। तो मैं आपको बताता हूँ कि इस मुल्क ने हमें क्या दिया है। ये मुल्क बना तो इस्लाम के नाम पे था, लेकिन बदकिस्मती से आज इस मुल्क के अंदर इस्लाम नाम की जो प्रैक्टिस है वो बहुत कम हो चुकी है। हमारी हर तरफ करप्शन है, झूठ का बाजार गर्म है, मुनाफकत है हर तरफ। हम लोगों में से हर किसी को जितना मौका मिलता है वो उतना करप्शन करता है। हर कोई अपने लेवल पे भरपूर किरदार अदा कर रहा है करप्शन करने में, किसी का हक मारने में। आप मार्केट में देखते हैं, आप 2 नंबर दूध बिक रहा है, हर चीज़ में मिलावट है। इवन के खाने वाली चीज़ों में जो बच्चों ने खानी है उस चीज़ में मिलावट है। उसके अलावा जो क्लर्क, अगर आप किसी अदारे में काम करवाने चले, क्लर्क लेवल तक करप्शन हो रही है, नीचे से लेके ऊपर तक करप्शन है। आपका कोई काम पैसे दिए बगैर नहीं होता, आपको कोई सहूलियत नहीं मिलती। एजुकेशन हमारी जो एक बिज़नेस बन चुका है। तो ये कौन लोग हैं जो ये काम कर रहे हैं? कौन लोग हैं जो गरीबों का हक मार रहे हैं? ये हम में से लोग हैं, हमारे इर्द गिर्द से ही लोग हैं, हमारे मोहल्लेदार ही हैं, हमारी फैमिलीज़ में से ही हैं लोग जो ये सारे काम कर रहे हैं। हम लोग लेक्चर बहुत देते हैं कि भाई पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हो गया, पाकिस्तान को ये हो गया, पाकिस्तान तरक्की नहीं कर रहा। तो कभी अपने गिरेबान में भी हम लोगों ने झांका कि हम लोग क्या कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए। ये जो करप्शन करने वाले लोग हैं ये इंडिया या नेपाल से नहीं आते कि सुबह को आए हैं, करप्शन की है, मुल्क का सिस्टम जो है उसे ख़राब किया है और शाम को वापस चले गए। ये सिस्टम सारा ख़राब करने वाले भी हम लोग हैं, सिस्टम बनाने वाले भी हम लोग ही हैं। हम लोग ही गलतियां करते हैं और हम लोग ही इल्ज़ाम जो है अपने ऊपर लेने की बजाय किसी और को इल्ज़ाम देते रहते हैं। हम कहते हैं उस पॉलिटिशियन ने ख़राब किया, उस ब्यूरोक्रेट ने ख़राब किया। तो भाई पहले ख़ुद तो देखो आप लोगों ने क्या किया। हम लोग खुद क्या करते हैं? एक रेडी वाला अगर उसे भी करप्शन का मौका मिलता है तो वो भी करप्शन करता है। करप्शन सिर्फ ये नहीं है कि पैसा लेके आप काम कर रहे हो किसी का, करप्शन ये भी है कि अपनी इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करते हैं लोग। गाहक की नज़र थोड़ी सी साइड पे हुई है, सड़ा हुआ फ्रूट डाल दिया, ये क्या करप्शन नहीं है? हम लोग कस्में खा के अपना माल सेल करते हैं, जो भी तजारत होती है कस्में लेके करते हैं। हमारी मुनाफकत का तो ये हाल है कि हम लोग इंसानियत की खिदमत करने के नाम पे डॉक्टर्स बनते हैं और डॉक्टर बनने के बाद हम लोग वो छुरी चलाते हैं अपने पेशेंट्स पर कि जो चलाने का हक होता है। सिर्फ अपने कमीशन बनाने के चक्करों में हम ये नहीं देखते कि हमारा पेशेंट वो
ٹیسٹ اور وہ میڈیسنز افورڈ کر سکتے ہی نہیں کر سکتا، ہم اسے ساری میڈیسنز لکھ کے دیتے ہیں، کیونکہ ہم نے پیسہ بنانا ہے. ہم نے جو پیسہ اپنی ایجوکیشن پہ لگایا ہے وہ سارا ہم نے پورا کرنا ہے، وہ بہت جلدی پورا کرنا ہے، ہم نے پروفٹ میں جانا ہے. یہ تو ہماری منافقت ہے. تو اس میں انسان کی خدمت کدھر سے آ گئی؟ یہی حال ہمارے اسکول اور کالجز کا ہے، جو بنتے تو تعلیم کے نام پہ ہیں، تربیت کے نام پر ہیں، لیکن وہاں تعلیم اور تربیت کے علاوہ سب کچھ پرووائڈ کیا جاتا ہے. آج کل ہمارے کالج اور یونیورسٹیز جو ہیں یہ ڈرگس کی مارکیٹ پلیس بنی ہوئی ہیں. جو چیزیں آپ کو باہر نہیں ملتی مارکیٹ میں ایزیلی، وہ آپ کو اسکول اور کالجز میں ملتی ہیں. لاہور کی سڑکوں پر آپ نکلیں، آپ کو سرے عام دن دہاڑے لوگ انجیکشن لگاتے ملیں گے ڈرگس کے. یہ سب کچھ کرنے کے بعد بھی ہم لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے ملک کے حالات جو ہیں وہ کسی اور نے خراب کیے ہیں، کسی پولیٹیشین نے کیے ہیں. تو ان پولیٹیشینس کو بھی کس نے سلیکٹ کیا ہے؟ ہم لوگوں نے سلیکٹ کیا. جیسے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جیسی عوام ہوتی ہے نا ان کے ویسے ہی حکمران ہوتے ہیں. سارا سال الیکشن سے پہلے ہم لوگ یہ کہتے رہتے ہیں اس نے یہ نہیں کیا، اس نے وہ نہیں کیا، لیکن جیسی الیکشن کی بات آتی ہے تو ہم لوگ ایک بریانی کی پلیٹ پر اور ایک قیمے والے نان پر اپنے ضمیر کا سودا کر دیتے ہیں، اور پھر ہم انہی پولیٹیشنز کو پلیٹ میں رکھ کے دیتے ہیں اپنا ملک، جاؤ اس کے ساتھ جو کھلواڑ کرنا ہے وہ کرو، جتنا لوٹنا ہے اسے لوٹو. ہم یہ باتیں اس وقت کیوں نہیں سوچتے کہ جس بندے نے کام کیا ہے ہماری سوسائٹی کے لیے، جو بندہ اچھا ہے، ہم اسے ووٹ دیں. ہم انہیں کیوں ووٹ دیتے ہیں کہ جو جنہیں ہم آلریڈی آزما چکے ہیں، جنہوں نے ہمارے ملک کے ساتھ برا کیا ہے، ہم اپنا ضمیر بیچ دیتے ہیں فوراً ایک بریانی کی پلیٹ پر. یہ تو ہمارا مائنڈ سیٹ ہے. اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارا ملک چینج کیوں نہیں ہو رہا. برداشت ہم لوگوں میں اتنی کم ہے، کوئی بھی دنگا فساد ہو، کچھ بھی ہو، ہم لوگ روڈ پر نکلتے ہیں، توڑ پھوڑ شروع کر دیتے ہیں. ہم نہیں دیکھتے کسی غریب کی گاڑی کھڑی ہے، کسی کا رکشہ کھڑا ہے، کسی کی وین کھڑی ہے، کسی کے گھر کا دروازہ ہے، ہم توڑ دیتے ہیں کسی پولیٹیشین کے پیچھے لگ کے. ہم اپنی فرسٹریشن ساری ادھر نکالتے ہیں. ہم لوگ یہ نہیں سوچتے کہ میں بھی اس رکشے والے کے گھر کا جو سرکل ہے، جو اس کی روزی روٹی ہے، وہ اسی رکشے سے چلتی ہوگی. ہم لوگ تو اسے آگ لگا دیتے ہیں، بڑا خوش ہوتے ہیں ہم نے اسے آگ لگا دی. لیکن یہ نہیں سوچتے کہ وہ بیسیکلی نقصان کس کا ہے؟ ہمارے اپنے ملک کا نقصان ہے، ہمارے اپنے پاکستانی بھائیوں کا نقصان ہے. حسد ہم لوگوں میں اتنا زیادہ ہے کہ ہم کسی اپنے بھائی کو، کسی بہن کو، کسی رشتہ دار کو اگر ترقی کرتے دیکھ لیں لیگل طریقے سے، حلال طریقے سے، ہم جلنا شروع کر دیتے ہیں. ہم محنت نہیں کرتے، ہم جلنا شروع کر دیتے ہیں. کیا کبھی آپ کو امبانی سے یا کسی اور بندے سے جلن ہوئی ہے؟ کسی سے نہیں ہوگی، لیکن اپنے پاکستانی بھائی سے ضرور جلن ہوگی. بھئی اس کے پاس پیسہ کدھر سے آ گیا، یہ کیوں ترقی کر رہا ہے، یہ کیوں اچھا لائف سٹائل گزار رہا ہے. اور بھئی اگر ہم پاکستانی ہی مضبوط ہوں گے نا تو ہی پاکستان مضبوط ہوگا. ہمیں چاہیے کہ ایسا مائنڈ سیٹ بنائیں، ہم ایک دوسرے کو سپورٹ کریں، آگے بڑھنے میں سپورٹ کریں، لیکن ان چیزوں کے اندر ہم حلال اور حرام کی تمیز رکھیں. ہم دیکھیں وہ کام کریں ہم جو اسلامی طور پر بھی حلال ہیں، اور ان کاموں سے بچیں جو اسلام نے منع کیا ہے. لیکن ہم لوگ نہیں اس چیز کی تمیز کرتے، صرف ایک پیسے کی دوڑ ہے. ہم نے صرف پیسہ کمانا ہے، چاہے وہ حلال طریقے سے آئے، چاہے حرام طریقے سے آئے، چاہے وہ ڈرگ سیل کرنے سے آئے، چاہے وہ کسی کا حق لوٹنے سے آئے، چاہے وہ نقلی دودھ، نقلی دوائیاں بیچنے سے آئے. ہم نے صرف پیسہ کمانا ہے، ہمارا صرف یہی موٹیو. لیکن یہ نہیں پتا کہ اس پیسہ کمانے سے ہماری سوسائٹی میں کتنا بگاڑ پیدا ہو رہا ہے، لوگ کتنا ڈسٹرب ہو رہے ہیں. کیا وہ جو میڈیسنس کھاتے ہیں، نقلی آپ کی بنائی ہوئی نقلی میڈیسنس کھاتے ہیں، وہ لوگ صحتیاب ہوتے ہیں، ان کو کوئی نقصان نہیں ہوتا. ہم لوگوں نے مدینہ ٹریڈرز کے نام سے شاپ بنائی ہوتی ہے اور بیچ رہے ہوتے ہیں ہم A+ کاپی آف کوکا کولا اینڈ پیپسی. یہ ہے ہماری منافقت. اور پھر ہم کہتے ہیں پاکستان نے ہمیں کیا دیا. اب ذرا سوچیں کہ ہم نے پاکستان کو کیا دیا. ہم نے پاکستان کو صرف دیا کرپشن، منافقت، حسد. یہ چیزیں ہم نے پاکستان کو دی. کیا کبھی آپ نے اپنے گھر کا کوڑا اکٹھا کر کے اپنے گھر کے اندر ہی پھیلا دیا؟ کبھی نہیں کیا ہوگا. لیکن ہم لوگ اپنے اس ملک کے ساتھ کرتے ہیں. یہ بھی ہمارا گھر ہے. گھر کا کوڑا اکٹھا کیا، ایک شاپر میں ڈالا، جہاں کوئی خالی پلاٹ نظر آیا اٹھا کے پھینک دیا. یہی کرتے ہیں. اپنا گھر بنانا ہو، روڈ بلاک کر دیتے ہیں. گھر بناتے ہوئے اگر روڈ توڑنی پڑے توڑ دیتے ہیں، اس کے بعد اسے ریپیئر بھی کروانے کی زحمت نہیں کرتے. اپنے گھر کا تو کوئی بندہ نقصان نہیں کرتا، لیکن اپنے گھر سے باہر نکل کے اپنے ملک کا نقصان کرنے میں ایک منٹ کے لیے نہیں سوچتے. لاسٹ میں آپ لوگوں سے بس میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ یہ ہماری یوتھ کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ چیزوں کو ڈیفرنٹ پرسپیکٹیو سے دیکھے. صرف اس ملک سے ڈیمانڈ نہ کرے کہ یہ ملک ہمیں کچھ دے. ہمارے بھی کچھ فرائض ہیں جو ہمیں پورے کرنے چاہیے اور جو ہماری رسپانسبلٹی ہے. ہم بھی دیکھیں کہ ہم نے اس ملک کو کیا کچھ دیا ہے. اپنی طور پر
جتنا ہو سکتا ہے غلط کاموں سے بچیں، کسی کا نقصان نہ کریں، کرپشن نہ کریں، 2 نمبر کام نہ کریں، جعلی چیزیں نہ بنائیں۔ اگر کسی جگہ پہ کچھ غلط ہو رہا ہے تو اس کے خلاف آواز اٹھائیں۔ ہو سکتا ہے کہ شروع میں آپ کی آواز کو کوئی نہ سنیں، لیکن بعد میں لوگوں کو ہمت ملے، آپ کے ساتھ اور لوگ جڑیں اور وہی آواز ایک تحریک بن جائے۔ آپ آواز تو اٹھائیں، آپ کے آواز اٹھانے سے کسی ایک انسان کی بھی زندگی اگر چینج ہو سکتی ہے تو آپ کو فائدہ ملے گا، اس کا اجر ملے گا آپ کو۔ لیکن آواز اٹھائیں، اپنی حق کے لیے آواز اٹھائیں۔ ہمیں صرف اپنی سوچ کو پازیٹیو کرنا ہے۔ جب ہماری سوچ پازیٹیو ہوگی تو ہمارے عمل بھی پازیٹیو ہوں گے۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میرا یہ پیغام اچھا لگا ہوگا۔ اگر میری اس ویڈیو کی وجہ سے، میرے اس پیغام کی وجہ سے کسی ایک انسان کی بھی لائف چینج ہو سکتی ہے تو میرا مقصد پورا ہو جائے گا۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہمارے اس ملک کو زیادہ سے زیادہ ترقی دے اور اسے ہمیشہ قائم رکھے۔ پاکستان زندہ باد۔